السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. عربی میں کہا جاتا ہے وہ بضدہ تبین الاشیاء کہ کسی بھی چیز کو اس کے ضد سے پہچانا جاتا ہے. تکبر کا علاج یہ ہے کہ ہم اپنے اندر تواضع پیدا کریں. اس سے پہلے ویڈیو میں ہم نے آپ کے سامنے بتایا تھا کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام ماشاء اللہ تواضع کے پیکر مجسم تھے. دیکھنا چاہتے ہوں تو اولوالعزم پیغمبر حضرت موسیٰ بن عمران علیہ الصلاۃ والسلام کی دیکھیے, جب وہ مدین کے اس پنگھٹ کے پاس پہنچے جہاں دو لڑکیاں پانی بھرنے کے لیے ٹھہری تھیں, ماشاءاللہ کتنی عاجزی ان کی ساری. اولوالعزم پیغمبر ہو کر وہ ڈھکن ہٹاتے ہیں اور پانی پلاتے ہیں, اور اس کے بعد رب انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر کہہ کر دعا کرتے ہیں, اللہ اکبر. اور اسی طریقے سے جب وہ قبطی کو مارتے ہیں فوکزہ موسیٰ فقضی علیہ, حالانکہ ماننے کا ارادہ نہیں تھا, ایسے ہی مارا تو مر گیا, تو فوراً انہ من عمل الشیطان, عاجز انکساری ہوتی ہے تو انسان توبہ نہیں کرتا بلکہ وہ گناہوں پر اڑا رہتا ہے. اور اس کے بعد دیکھیے بلائے تو گئے, اس کے بعد یہ عاجز انکساری کا فائدہ یہ ہوا, اللہ تبارک و تعالی نے اس خدمت خلق کی وجہ سے ماشاءاللہ بہترین سسرال دیا سسر نے, اور جو ہے لڑکی نے بھی ماشاءاللہ جو آگے چل کر بیوی بنی بہت ساتھ دیا اللہ اکبر. تو یہ تواضع عاجزی انکساری کی وجہ سے موسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں ہمیں بہترین چیز نظر آتی ہے. اور اسی طریقے سے بہت سی مثالیں قرآن میں ہیں, انشاءاللہ آنے والے ویڈیوز میں ہم بتائیں گے. اللہ تعالی ہم سب کو موسیٰ کے اندر جو عاجزی انکساری تواضع تھی وہ اپنے اندر پیدا کر توفیق عطا فرمائے. آمین.